سیکیورٹی خدشات پنجاب یونیورسٹی کے سیمسٹر امتحانات ملتوی کر دیے گئے، مختلف اسامیوں پر انٹرویوز بھی ملتوی کر دیے گئے ہیں، مختلف تعلیمی بورڈز نے آج کا مطالعہ پاکستان کا پرچہ بھی ملتوی کر دیا، اوپن یونیورسٹی کے امتحانات بھی معطل کر دیے گئے، مزید تفصیلات جانیں گے حافظ ندیم سے۔ جی بالکل، گزشتہ روز پنجاب حکومت کی جانب سے ایک نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا تھا جس میں آج کے روز جو ہے وہ تمام اسکول کالجز اور یونیورسٹیز جو ہیں وہ مکمل طور پر بند رہیں گی۔ اس کی وجہ یہی تھی کہ شہر میں جو امن و امان کی صورتحال تھی اس کو مد نظر رکھتے ہوئے جو تھا وہ یہ اقدامات اٹھایا گیا، یہ نوٹیفیکیشن جو تھا وہ جاری کیا گیا، جبکہ پنجاب یونیورسٹی کے سیمسٹر امتحانات جو تھے وہ بھی ملتوی کر دیے گئے، نئی تاریخوں کا اعلان جو ہے وہ مکمل طور پر بعد میں کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ لاہور جو تعلیمی بورڈ سمیت تمام بورڈ میں آج ہونے والے مطالعہ پاکستان کا جو پرچہ تھا وہ بھی ملتوی ہو گیا، اور دوسری جانب پنجاب یونیورسٹی میں مختلف اسامیوں کے لیے مقرر کردہ انٹرویوز جو تھے وہ بھی باقاعدہ طور پر ملتوی کر دیے گئے، اور اوپن یونیورسٹی کے ذریعہ تمام میٹرک سے ایم اے کلاسز تک کے جو تمام امتحانات تھے وہ بھی آج کے روز جو ہیں وہ مکمل طور پر ملتوی ہو چکے ہیں، جبکہ جو ملتوی ہونے والے امتحانات تھے وہ اب 8 جنوری کو جو ہیں وہ ہوں گے۔ اس کے علاوہ برٹش کونسل کے